बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कोरोना वायरस वबा के वार एक मरतबा फिर से तेज़ हो चुके हैं और पूरे पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ पिछले 2 सालों के जो कोरोना वायरस वबा के रिकॉर्ड हैं डेली केसेस के, वो टूटना शुरू हो चुके हैं और खतरे की घंटी बज चुकी है। इस सारे के सारे मामले में इस वक्त ना तो वो लोग जो पहले इस वबा से मुतासिर हो चुके थे और फिर रूबा सेहत होने के बाद उनकी बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज बन गई थी, ना तो वो इस वक्त महफूज हैं और ना ही वैक्सीनेटेड अफराद। अब वैक्सीन किस कदर इस सारे के सारे मामले के अंदर असरअंदाज हो रही है और इस सब के अंदर वो लोग जो वैक्सीनेटेड भी थे, जो पहले इस वबा का शिकार भी हो चुके थे, वो लोग भी इस सारे के सारे मामले में मुतासिर होना शुरू हो चुके हैं। बहुत से सवालात हैं नाज़रीन कराम इस वक्त, जिनके जवाबात आज की इस वीडियो में तफसीलन आपके सामने रखे जाएंगे। पाकिस्तान के एक बड़े नामवर सहाफ़ी और एंकर और यूट्यूब पर बहुत ही बेहतरीन काम कर रहे हैं, हमारे सीनियर हैं इमरान रियाज खान साहब, और वो भी इस सारे के सारे मामले में अभी कोरोना वायरस वबा का शिकार हुए हैं। उनकी सेहत के हवाले से इस वक्त वो कैसा महसूस कर रहे हैं और तकरीबन जून 2020 के अंदर जो उन्हें ये वबा ने जब जकड़ा, इससे पहले उसके बाद उन्होंने वैक्सीन भी लगवाई, लेकिन अब उनका कोरोना वायरस वबा से मुतासिर होना ये किस तरह से एक खतरे की घंटी है और इस वक्त वैक्सीनेटेड अफराद को भी किन किन एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करना होगा। आपने ये वीडियो मिस नहीं करनी, बड़ी मालूमाती वीडियो है और इस वक्त तक की जो सूरत हाल है इस वबा की वो भी मैं आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि कराची में कोरोना मस्बत केसेस की शरह 50% के करीब पहुंच चुकी है। 10% अलार्मिंग होता है। 10% अगर किसी शहर के अंदर कोरोना वायरस वबा के पॉजिटिव केसेस आ रहे हैं, यानी कि 100 टेस्ट हुआ, उनमें से 10 लोग अगर पॉजिटिव हैं तो ये अलार्मिंग है। इस पर सर पकड़ के बैठ जाना चाहिए इंतजामिया को भी, लेकिन ये 20% से ऊपर खतरनाक हो जाता है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर, शहर कायद और रोशनियों के शहर जो कि पाकिस्तान का मुआशी हब है, उसमें ये शरह 50% के करीब पहुंच चुकी है। महकमा सेहत के मुताबिक गुज़श्ता रोज शहर में 6760 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए, जिनमें से 3149 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। हुकाम का बताना है कि कराची में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 24 आवर्स का जो कैप है, पॉजिटिव केसेस की परसेंटेज, मस्बत केसेस की शरह तकरीबन 47.56% रही है। हैदराबाद में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 17% के करीब है। और आपको मैं ये भी बता दूं कि ये जो 47 हुई है कराची में पिछले एक दिन, परसों की अगर बात की जाए तो ये 41% था। ये भी बड़ा अलार्मिंग है कि एक ही दिन में मस्बत केसेस की शरह 6 से 7% बढ़ रही है। इस तरह तो ये मामला बड़ा खतरनाक हो सकता है। अभी तो टेस्टिंग के मामलात हैं, टेस्ट उस तरह से नहीं हो रहा। अब इस सब के अंदर मस्बत केसेस के बाद अमवात में भी इजाफा हो रहा है कोरोना वायरस की इस 5वीं लहर में, और 23 अफराद के जाँ बहक होने की इत्तलात है। पाकिस्तान में आलमी वबा कोरोना के बायस 24 घंटों के दौरान मजीद 23 अफराद जान से गए हैं और 7678 नए मरीज सामने आए हैं। इस सारे के सारे मामले में सरकारी पोर्टल के मुताबिक मस्बत केसेस जो पूरे पाकिस्तान में ओवरऑल हैं वो भी 12.94, आप 13 कर लें, 13% पे पहुंच चुके हैं। तो ये भी इस वक्त बड़ा खतरनाक मरहला बन चुका है। कोरोना से अमवात की तादाद पाकिस्तान में अगर टोटल बात की जाए तो तकरीबन 29,000 के करीब है, यानी कि तकरीबन 30,000 का फिगर आप समझ लें कि आज तक इस वबा के अंदर पाकिस्तानियों की ये जाने गई हैं। अब नाज़रीन कराम, वैक्सीन इस सारे के सारे मामले में क्या फायदा दे रही है? वैक्सीनेटेड अफराद जो हैं उन्हें भी कोरोना वायरस वबा जो है वो जकड़ रही है। बूस्टर शॉट्स बड़े जरूरी हैं। अगर आपने 6 महीने पहले वैक्सीन लगवाई है तो आपको उसके बाद बूस्टर शॉट की जरूरत है, क्योंकि एंटीबॉडीज जो बनती हैं फिर वो खत्म होना शुरू हो जाती हैं। और वैक्सीन का एक फायदा है, आपको ये वबा जकड़े ना जकड़े, एक चीज रिसर्च से साबित हो चुकी है कि वैक्सीनेशन जिसने करवाई है उसके
کے ہاسپٹلائزیشن کے چانسز ختم ہو جاتے ہیں. یعنی آپ کو مائنر بخار ہو جائے گا, تھوڑا سا فلو ہو جائے گا, تھوڑا سا آپ کو روزمرہ کے کاموں میں تکلیف ہوگی, اس نہج پر آپ نہیں جائیں گے کہ آپ کو اسپتال میں داخل کروانا پڑ جائے. اب میں نے سب سے پہلے اگر میں اپنی ویکسینیشن کی آپ کو بات بتاؤں تو تقریباً پچھلے سال جون میں نے سنگل ڈوز جانسن اینڈ جانسن ویکسین لگوائی, وہ ڈنمارک سے لگوائی. اس کے بعد ابھی دسمبر میں فائزر لگوائی ہے کیونکہ اس میں وقت پورا ہو گیا تھا, اور اسی لیے اس وقت تمام تر لوگوں کو بھی یہ لگوا لینی چاہیے. اس میں آپ کو میں یہ بھی بتاؤں کہ وفاقی دارالحکومت میں کام بڑا خراب ہے, اور ضلع کچہری جو ہے فیڈرل کیپٹل کی اسلام آباد کی ضلع کچہری, اس میں 15 ججز کرونا کا شکار ہو گئے ہیں. ضلع کچہری میں مختلف عدالتوں کے 58 اہلکار بھی کرونا میں مبتلا ہوئے ہیں, اور ویسٹ کورٹس میں 10 ججز 29 اہلکاروں کا کرونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے. پوری کی پوری عدالتیں 15 جج 58 اہلکار سب کرونا سے اس وقت باقاعدہ طور پر ان کے ٹیسٹ جو ہیں وہ پازیٹیو آ چکے ہیں. اب ناظرین کرام, اگر بات کی جائے پاکستان کے مایہ ناز اینکر عمران ریاض صاحب کی, تو بہت سے لوگوں کو, ان کے ریگولر ویئرز کو یاد ہوگا, انہوں نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی جون 2020 کے اندر. اس میں انہوں نے یہ بتایا تھا کہ کس قدر احتیاطی تدابیر, کیونکہ اب یہ وبا نئی آئی تھی, بہت سی چیزیں کلیئر نہیں تھیں, لوگ گھروں میں محصور تھے, اور انہوں نے اس وقت بھی بہت سی احتیاطی تدابیر اختیار کی تھیں, اور تمام تر SOPs فالو کیے تھے. باہر سے جو سامان آتا تھا وہ 2 دن اپنا رکھنا جی, اس کے بعد گھر کے اندر لانا. تمام تر لوگ جو گھر سے اگر باہر بھی جا رہے ہیں کسی ضرورت کی وجہ سے, وہ واپس آئیں گھر کے باہر ہی, وہ اپنا نہائیں دھوئیں, نئے کپڑے پہنے, پھر گھر کے اندر داخل ہوں. اس کے باوجود وہ اپنے اہل خانہ سمیت کرونا وائرس وبا جو ہے اس سے متاثر ہوئے. اب یہ جون 2020 میں جب متاثر ہوئے, اس کے بعد روبہ صحت ہوئے, پھر ویکسینیشن بھی پاکستان میں سٹارٹ ہو گئی. اب اس وقت جو ان کے حوالے سے انہوں نے تصدیق کی ہے اپنی اس وبا کی, میں آپ کے سامنے کچھ ڈیٹیلز رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ میری رپورٹ مثبت آئی ہے, آپ سب سے میری یہ گزارش ہے کہ احتیاط کیجئے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور شفا عطا فرمائے. اور اس وقت ان کے مطابق انہیں شدید جسم میں درد ہے, یعنی کہ ایکسٹریم شدید باڈی پین جو ہے وہ انہیں ہو رہی ہے, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ انہیں بخار کی شکایت بھی ہے. تو آپ دیکھ لیں کہ یہ وبا جو ہے یہ اس وقت ویکسینیٹڈ اور جن لوگوں کو پہلے ہو چکا ہے, جو اس سارے کے سارے معاملے کے اندر ویکسینیٹڈ بھی ہیں اور اینٹی باڈیز بھی ڈیولپ, وہ سب کچھ پرانا ہوتا جا رہا ہے. تو آپ کو اس میں بوسٹر جو ہے, جس کی اب فیسلٹی جو ہے وہ لوگوں کو مل رہی ہے, 6 مہینے ہو گئے ہیں تو آپ جا کے لگوا سکتے ہیں. تو یہ اس وقت سب سے پہلے لگوانا چاہیے. اور جو ویکسینیٹڈ نہیں ہے, دیکھیں اس وقت یہ وبا جو ہے یہ سب کو جکڑنے کے لیے ایسے تیار بیٹھی ہے. اومیکرون ویریئنٹ جو آیا ہے یہ تو پھیلتا ہی بہت تیزی سے ہے, اور ابھی یہ بھی نہیں شور کہ آپ کو اومیکرون ہی ہو یا ڈیلٹا ہو, کیونکہ یہ اس قدر میوٹیشنز ہوتی ہیں, یہ وائرس اپنی ساخت بدل رہا ہے. اور اس میں حل یہی ہے کہ کسی بھی قسم کی کانسپریسی تھیوری کے اوپر آپ نے کان نہیں دھرنا. کسی بھی قسم کی یہ جو صرف اور صرف اگر کوئی اپنے ویوز کی خاطر آپ کو یہ بات کر رہا ہے کہ اس میں جی چپ لگ جائے گی, یہ ہو جائے گا, کچھ بھی نہیں ہو رہا. اس وقت جان بچانا اپنی اور اپنے اہل خانہ کی وہ ضروری ہے ہمارے لیے. اور اس طرح کی کانسپریسی تھیوریز تو میں سمجھتا ہوں پروفیشنل ڈس آنیسٹی بھی ہے. اگر کوئی پھیلا بھی رہا ہے تو وہ ظلم کر رہا ہے اپنے ساتھ بھی, اور اپنے ساتھ جو اس کے سننے والے ہیں ان کے ساتھ بھی. تو یہ اس وقت ناظرین کرام ماحول بن چکا ہے, اور 50% مثبت. تو ابھی اس میں سکولز اور ان کے حوالے سے بھی اطلاعات مل رہی ہیں کہ پھر سے شاید اجلاس ہو, اور اس میں کچھ نہ کچھ سکولز کے حوالے سے, دیگر چیزوں کے حوالے سے NCOC نے اعلانات تو کیے ہیں کہ جن شہروں میں مثبت شرح بڑھے گی وہاں پر انڈور شادیوں کے فنکشن پہ پابندی ہو جائے گی, یہ ہو جائے گا, اور آؤٹ ڈور فنکشن میں بھی صرف ویکسینیٹڈ افراد آئیں گے. لیکن ناظرین اکرام, آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے کہ شادی کے فنکشن میں کون دیکھتا ہے کہ ویکسینیٹڈ افراد آ رہے ہیں یا نہیں, یا ان کا کرونا کا ٹیسٹ جو ہے یا پھر ان کی جو ویکسینیشن کا سرٹیفکیٹ ہے وہ اوریجنل بھی ہے کہ نہیں. کوئی طریقہ نہیں, بس باہر ایک کاغذ لگا دیتے ہیں بیچارے شادی ہال والے. تو یہ انفرادی, ہمارے پاس کوئی میکانزم نہیں ہے ہمارے بندے کا چیک کریں, فیک بنا کے لے آئیں گے. اور اس سب کے اندر اصل چیز یہ ہے کہ اس میں سماجی ذمہ داری سمجھ کر اپنی جان بھی بچانا آپ کا فرض ہے, اور دوسروں کی جان بچانا بھی ہمارے مذہب میں فرض ہے. اور آپ کی وجہ سے ہو سکتا ہے آپ کو سمٹم نہ ہو, کسی دوسرے کو آپ لگائیں اسے سمٹمز ہو جائیں, وہ اس میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے, تو وہ ذمہ داری سب پر عائد ہوتی ہے. تو اس سارے کے سارے معاملے میں اس وقت صرف اور صرف ایک چیز ہے جو احتیاط ہے وہ کرنی ہے. اتنی زیادہ احتیاطی تدابیر SOPs فالو کرنے کے باوجود, اور میں یہ آپ سے بھی درخواست کروں گا کہ تمام تر لوگوں کے لیے دعا کریں. ہمارے سینئر ہیں عمران ریاض خان صاحب, ان کی جلد صحت یابی کے لیے ان سے ہم سیکھتے ہیں, ہم سب سیکھتے ہیں, ہمارے بڑے محترم ہیں,
اور لوگوں کے ہر دل عزیز ہیں، تو ان کی صحت کے لیے بھی آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جلد روبہ صحت کرے، اور اسی طرح سے وہ اپنا احتساب بھی جاری رکھیں جو وہ ٹیلی ویژن پروگرام انہوں نے نیا شروع کیا ہے، اور اسی طرح سے وہ اپنے بے باک تجزیے اور وی لاگز جو ہیں وہ اسی جذبے سے کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سلامت رکھے، اس وبا سے محفوظ رکھے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔